दरअसल मौलाना की जिस नमाजी तबस्सुम एतदाल पसंदी और रिवायत से अलग हटके बहुत एहतियात के साथ में अपनी राय का इजहार कर देना, लेकिन यही वो उन्हें उनकी थी जिन्होंने मुझे उनकी तरफ मुतासिर किया। मैं मासूम मुरादाबादी साहब का शुक्रगुजार हूँ कि इनका अखबार जदीद खबर जब तक निकलता रहा उस माह हफ्ते मेरा मजबूत छपता रहा। और मौलाना अतीक साहब इनके मज़ामीन इदारे पढ़ने की वजह से अखबार मंगा देखते थे, तो उसमें मेरे मज़ामीन के ऊपर भी नजर पड़ती थी। मैंने ये बात कही नहीं थी, कई मरतबा उन्होंने मुझे ईमेल किया, टेलीफोन के ऊपर बात की। एक मरतबा चंद हफ्ते मैंने लिखा नहीं, कहीं मैं बाहर सफर में था, तो मुझे खैरियत मालूम लगी। तो ये काम कोई मामूली बात नहीं है। बड़ा आदमी जो बहुत मसरूफ हो वो अपने छोटों के इतनी दिलदारी करे, इतनी रहनुमाई करे और उनका इतना ख्याल रखे, ये अजमत की निशानी है। और उन्हीं के इजहार के वास्ते आज असल में हमने जलने का एहतमाम नहीं किया। मैं एक मरतबा फिर सुहैल अंजुम साहब से गुजारिश कर रहा हूँ, उनको रहमत दे रहा हूँ कि वो तशरीफ लाए। एक साहब को और हमने डॉक्टर नसरीफ साहब को मौजूद किया था, उनकी तबीयत खराब हो गई, वो तशरीफ नहीं लगा सके। एक छोटी सी तहरीर उनकी है, वो भी सुहैल साहब पढ़ के सुना देंगे और फिर लेकर अपना किताब भी उसके साथ। जैसा कि इस आयत के मफ़हूम से वाज़ेह है कि हर जानदार को मौत के मरहले से गुजरना है। चंद पिछले दिनों उनकी वफ़ात हो गई, हम लोग उनसे मुलाकात नहीं कर सके। और जैसा कि बताया आबा साहब ने, हम हौजरानी जाने वाले थे रहमान साहब से ताज़ियत के लिए, लेकिन इनका बड़प्पन, उन्होंने कहा कि इतनी बुजुर्ग प्रोफेसर मोहसिन उस्मानी साहब को और आबा साहब को आप मेरे घर आएंगे, इससे अच्छा बेहतर है कि मैं आपके घर आ जाता हूँ और इन लोगों को वहीं बुला लीजिए, वो लोग ताज़ियत कर लेंगे। मैंने जब आगा साहब से इस बात का जिक्र किया तो उन्होंने ये कहा कि क्यों ना इस मौके पर एक ताज़ियत का प्रोग्राम हो जाए। तो आप ताज़ियत का प्रोग्राम है और आप हज़रात इसमें शरीक हैं। उबैदुर रहमान साहब मैं सन 1976 में दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए आया था, सन 1976 में। और एम.ए. अरबी के अभी मैं पहले साल में था कि एक जॉब निकली अरबिक ट्रांसलेटर की ऑल इंडिया रेडियो में शिमला में। तो वहाँ तकरीरी हुई, तो मैं था और उबैदुर रहमान साहब थे। और वहाँ उनसे तारुफ हुआ और ये भी मालूम हुआ कि आप मौलाना मंसूर नुमानी अलैहिर्रहमत के पोते और मौलाना अतीकुर्रहमान संबली साहब के साहिबजादे हैं। और उस वक्त मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद साहब मदीना यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे और हम लोग जॉब कर रहे थे। अलायंस बना हुआ है जो चल रहा है, तो हमेशा कुछ लोग जद्दोजहद कर रहे होते हैं, कुछ अहले हुकूमत होते हैं, अहले सियासत होते हैं और कुछ अहले इल्म होते हैं और उलमा होते हैं। तो उलमा की जिम्मेदारी ये होती है कि मुस्तक़बिल की खुतूत की रहनुमाई करें। आज जो मैं थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि एक आलिम दीन की तरबियत का मौजू है, तो मैं इल्म की अहमियत, उलमा की अहमियत इसलिए बताना चाहता हूँ, आपके सामने रखना चाहता हूँ कि आज के जो हालात हैं इनमें वो लोग जो उलमाए दीन हैं और वो लोग जो अहले इल्म हैं और वो लोग जो अहले फ़िक्र हैं और वो लोग जो अहले क़लम हैं, उनकी ज़िम्मेदारी ये है कि उम्मत की रहनुमाई करें। और हम लोग ज़्यादातर अपनी तज्जियों में और इसमें ज़्यादातर माजी की सूरत हाल की वजाहत करते हैं। ज़रूरत इस बात की कि एक बड़ा हिस्सा मुस्तक़बिल की रहनुमाई पर भी होना चाहिए, उसकी तरफ हमारी तवज्जो होनी चाहिए। मौलाना अतीकुर्रहमान संबली अलैहिर्रहमत उन उलमा में से थे जिन्होंने जो आम तौर से जो एक देखा देखी माहौल बनता है उससे अलग सोचते थे। बहुत सारे मसाइल पे उन्होंने एक अलग राय दी है, मुनफरिद राय दी है। मुझे शिरकत की दावत दी। यहाँ डॉक्टर सैयद फारूक साहब
हमारे मोहसिन और उस्ताद प्रोफेसर सैयद मोहसिन उस्मानी साहब तशरीफ़ फरमा हैं और जनाब उबैदुर्रहमान साहब, इनसे भी हमारी मुलाकातें मौलाना आतिकुर्रहमान संबली साहब के हवाले से होती थी। इस प्रोग्राम में आने का एक मकसद ये था कि हज़रात से मुलाकात होगी और कुछ तबादला ख्याल का इस पर मौका मिलेगा। तो मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। मेरे जहन में चंद पॉइंट्स हैं जिन पर मैं उनको बुनियाद बना करके मैं मौलाना से मुताल्लिक़ कुछ उनकी इल्मी और फ़िक्री उनकी शख्सियत के जो पहलू हैं उन पर मैं अपनी बात कहना चाहूँगा और इंशाअल्लाह 4-5 मिनट के अंदर ही मैं इंशाअल्लाह इसको ख़त्म कर दूँगा। पहली बात तो ये कि मौलाना आतिकुर्रहमान संबली साहब हमारे मुखलिस, हमारे करम फरमा, इनसे हमारा जो ताल्लुक़ हुआ वो तर्जुमान दारुल उलूम के हवाले से हुआ, जिसका मैं मुदीर रहा। अभी वो कुछ दिनों से उसकी इशाअत मौकूफ़ सी है, लेकिन मैं 2000 में उसका मुदीर बना तो हमने ये कोशिश की कि जो अच्छे लिखने वाले हैं, तामीरी सोच रखने वाले अफराद हैं, उनसे रब्ता किया जाए। तो इस हवाले से फिर मौलाना से ताल्लुक़ हुआ और मौलाना ने बहुत ही अपनी करम फरमाइयों का, नवाज़िशात का सिलसिला जारी रखा और कभी हमारे मुतालबे पे और कभी खुद वो मज़ामीन भेजते थे और मैं तर्जुमान दारुल में उसे शाया करता था। ये ज़माना 2001, 2, 3, 4, 5 वगैरह का है और इस हवाले से मौलाना से हमारे ताल्लुकात बने। जब वो यहाँ तशरीफ़ लाते तो अमूमन जनाब उबैदुर्रहमान साहब यहाँ बैठे हुए, उनका फ़ोन आता कि मौलाना आपसे मिलना चाहते हैं और मैं वहाँ जाता, उनसे मुलाकात होती। कई इस तरह की मुलाकातें हुई और याद पड़ता है कि आलमी तंजीम अपना ख़दीम में भी उनकी तशरीफ़ आवरी हुई थी। तो पहले तो हमने उनको तहरीरों से जाना, लेकिन बाद में जब उनसे मुलाकातें हुई तो ये दोनों पहलू हमारे सामने खुल करके मगरिब इस तरह को पैदा करता है और इस तरह से उनको अपना इस्तेमाल करता है। तो इस तरह से आपको एक अंदाज़ा होगा कि उनके यहाँ किस तरह की फिक्र पाई जाती है। एक पहलू जो और है वो है उनके यहाँ फ़िक़ही तवस्सुह का। फ़िक़ही तवस्सुह उनके यहाँ था, यानी एक तरफ वो बिलाशुबा एक दारुल देवबंद के नुमाइंदा एक आलिम थे, लेकिन अपने मुख्तलिफ़ चीज़ों में वो ये जो छोटे छोटे जो फ़िक़ही मसाइल हैं जिन्होंने हमें बांट रखा है, कुछ अहले हदीस के नाम पे ये वो, या हनफी और गैर हनफी, ऐसी बहुत सारी चीज़ों में, ख़ासतर से इबादत में उनके यहाँ बहुत ही तवस्सुह था और उसमें उनके यहाँ जुमूद और उनके यहाँ बहुत ज़्यादा शिद्दत बिल्कुल नहीं थी। तो इस तरह से उनकी फ़िक्र में बहुत ज़्यादा तवस्सुह और रोशन ख्याली पाई जाती थी। आखिरी चीज़ जो हिजाब या बुर्क़े के हवाले से उन्होंने अपनी किसी तहरीर में लिखा, मतलब शरिया के किसी मज़मून में, कि अब बाज़ लोग ये इसरार करते हैं कि मगरिब में भी हम हर हाल में बुर्क़ा को न छोड़ें। उनको ये समझना चाहिए कि चेहरे का खोलना ये तो अहनाफ के यहाँ भी जायज़ है बिल्कुल, और अहनाफ हनफियों के यहाँ जो बुनियादी जो फ़िक्र है और उनके उसूली फ़िक्र है उसमें चेहरे का खोलना बिल्कुल जायज़ है। तो अगर वो चेहरे को छुपाने वाली बात वो मगरिब में आकर के की जाए तो बज़ाहिर उससे बड़े मसाइल पैदा होते हैं। इस हद तक तो हमें समझौता करना चाहिए, कंप्रोमाइज़ करना चाहिए। मैं चूँकि अभी ये मौजू है इसलिए मैंने कहा कि वो एक तरफ बहुत ही अपने उसूल, अपनी जड़, अपने चीज़ों से, रिवायत से जुड़े रहना चाहते थे, लेकिन वो रिवायत को, ट्रेडिशन को बिल्कुल जामिद शक्ल में नहीं देखते थे। वो चाहते थे कि उस रिवायत में थोड़ा सा उसको रिकन्स्ट्रक्ट भी किया जाता रहा, कुछ नए पानी भी आते रहे ताकि वो बिल्कुल मुंजमद हो जाए और वो आगे बढ़ता रहे। तो ये उनकी शख्सियत है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उनके जो मज़ामीन कुछ तर्जुमान में हैं और बहुत सारे दूसरी जगह पे जो बिखरे हुए हैं, जिस पर हमारे सामने तवज्जो दिलाई कि उनके मक़ालात का एक अच्छा सा मजमूआ सामने आना चाहिए। और मुझे लगता है कि इंशाअल्लाह वो हमारी नई नस्ल के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होगा, पुरानी नस्ल के लिए होगा, लेकिन हमारी नई नस्ल के लिए ख़ास तौर से मुफीद होगा, क्योंकि इस तरह के लोग अब उठते जा रहे हैं। बहुत तेज़ी से हमारा जो मिली सफ़ है, जो हल्के हैं, फ़िक्री हल्के हैं, वो ऐसी शख्सियात से खाली होते जा रहे हैं। तो ये जिम्मेदारी हम तमाम लोगों की भी होती है। कुछ इसमें मदद कर सकते हैं हमारे जनाब उबैदुर्रहमान साहब। ऐसी बिखरी हुई तहरीरों को उनके जमा किया जाए और उनकी इस फिक्र को
ज़्यादा اس کے ساتھ بڑی سطح پہ متعارف کرایا جائے. میں ایک دفعہ پھر بہت بہت شکر گزار ہوں, مجھے آپ لوگوں نے موقع دیا یہ چند باتیں کہنے کا. بہت بہت شکریہ. صدر تقریب ڈاکٹر سید فاروق صاحب ابھی کسی ضرورت سے اٹھ گئے ہیں, پروفیسر محسن عثمانی صاحب, جناب عبید الرحمان صاحب, جناب سید منصور آغا صاحب, مولانا ابرار احمد مکی صاحب اور حاضرین جلسہ. چند دنوں قبل سید منصور آغا صاحب نے مجھے فون کیا اور کہا کہ وہ مولانا عتیق الرحمان سنبھلی صاحب پر ایک تعزیتی جلسہ کرنا چاہتے ہیں, تمہیں اس میں شریک ہونا ہے. میں نے کہا یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہوگی, بلکہ سعادت کی بات ہوگی کہ میں اس میں شریک ہوں. بہرحال ہم دونوں نے پچھلے ہفتے ہی کرنا چاہتے تھے, تو میں نے کہا کہ سیٹرڈے اور سنڈے کو میری مصروفیت ہے, آپ اگلے سنڈے کو رکھ لیں, مجھے اسے محروم نہ کریں اس تقریبی شرکت سے. تو انہوں نے آج یہ تقریب رکھی, میں اس کے لیے ان کا شکر گزار ہوں. ڈاکٹر مظفر حسین غزالی اور معصوم مراد آبادی صاحب نے علاقائی حوالے سے گفتگو کی, اور ڈاکٹر وارث مظہری صاحب نے مولانا عتیق الرحمان سنبھلی صاحب کے افکار کے حوالے سے بہت ہی جامع اور بہت ہی چشم کشا باتیں رکھی. میں اس کے لیے ان کا شکر گزار ہوں کہ بہت ساری چیزیں مجھے سنی. جب 23 جنوری کو مولانا عتیق الرحمان سنبھلی صاحب کے بھانجے اویس سنبھلی نے, جو لکھنؤ میں رہتے ہیں, ان کی پوسٹ سے یہ معلوم ہوا کہ مولانا عتیق الرحمان سنبھلی صاحب کا ثانوی امتحان ہو چکا ہے, تو مجھے بےحد دھچکا لگا. کیونکہ بہرحال میرا بھی بہت زیادہ تو نہیں, لیکن تھوڑا بہت تعلق مولانا سے میرا رہا ہے, اور نہ صرف مولانا سے بلکہ ان کے خانوادے سے بھی ذرا سا کچھ تعلق ہے میرا. معصوم صاحب نے حافظ نعمانی صاحب کو ذکر کیا, ان سے بھی ہے. سجاد نعمانی صاحب سے ایک آدھ بار سلام دعا ہوئی ہے, اویس سنبھلی صاحب سے تو ہوتی رہتی ہے. میں مولانا عتیق الرحمان سنبھلی صاحب کی ذاتی شخصیت, ان کی اپنی پرسنالٹی کے سلسلے میں ایک واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں, اور وہ واقعہ میں ہی بیان کر سکتا ہوں, یہاں کوئی وہ بیان نہیں کر سکتا, کیونکہ میں خود بچشم خود اس کا شاہد ہوں. 7-8 سال پہلے کی بات ہے, معصوم صاحب نے ایک کتاب کا ذکر کیا. ایک اور کتاب کا اجرا وہاں پر ہوا تھا, وہ سنبھلی صاحب نے لکھنؤ میں کیا تھا ایک بڑے سے ہال میں, اور غالباً وہ کتاب ہوئی تھی قلم کا سپاہی حفیظ نعمانی. یہ جو مسئلہ ہے یعنی ضمنی طور پر کہ کون سا موقع درست ہے, کون سا موقع غلط ہے, خالی سے فطری مسئلہ ہے. یہ ایک تصور دین کا پہلا یہ ہوتا ہے خاص لٹریچر کے پس منظر میں, کہ اصل دین یہ ہے کہ آپ رات دن عبادت میں مشغول رہیں, ذکر میں مشغول رہیں, تسبیحات میں رہیں, اور نمازیں پڑھتے رہیں, اور تمام نوافل اس کو ادا کرتے رہیں. ایک تصور یہ ہوتا ہے کہ اچھا مسلمان وہ ہے جو یہ سارے کام کرتا ہے. دوسرا تصور یہ ہوتا ہے کہ یہ صرف ایک جز ہے, بہت اہم سے ہی ایک جز ہے, ورنہ خلافت عرضی کو جو تقاضے ہوتے ہیں اس کو پورا کرنا بھی ضروری ہے. اور خلافت عرضی کے تقاضے, اس کا مطلب یہ ہے کہ عرب کی سرزمین میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تربیت کی تھی, اس تربیت کے نتیجے میں وہاں کے لوگوں کو جن صلاحیتوں سے وہ سرفراز ہوئے, اس کے نتیجے میں 100 سال کے عرصے میں دنیا کے بڑے حصے پر ان کی حکومت قائم ہو گئی, اور ایرانی شہنشاہیت اور رومی شہنشاہیت سب گویا شکست کھا گئے. ان صلاحیتوں کو پیدا کرنا عمل صالح کے مفہوم میں داخل ہے, یعنی جو ایمان اور عمل صالح پر استخلاف کا جو وعدہ کیا گیا قرآن مجید میں. ہمارے یہ ضمنی بحث اصل میں یہ ہے کہ اگر آدمی تصور دین صحیح چاہے, اس کو سمجھنا چاہے, تو اس کو براہ راست قرآن کا, حدیث کا اور سیرت کی کتابوں کا اس کا مطالعہ کرنا چاہیے. اب وہ مولانا عتیق الرحمان سنبھلی صاحب بہت بڑے مفکر تھے, اور میرے نزدیک محقق کا مقام بہت اونچا ہوتا ہے, مفکر کا مقام بہت اونچا ہوتا ہے. ایک محقق کے لیے تو بہت آسان ہے کہ وہ کچھ مخطوطات کا مطالعہ کر لے اور اس کا مواد جمع کر لے, کچھ چیزوں کو جمع کر لے, ان کو حوالے سے ایک بات کو پیش کر لے.
لیکن مفکر بہت اونچی چیز ہوتا ہے، وہ مختلف افکار کے درمیان میں وہ ایک صحیح و متوازن راستہ بنانے کی کوشش کرتا ہے. تو مولانا عطیق الرحمن سنبھلی صاحب بہت بڑے مفکر تھے، اور ان کی بہت سی تحریریں جو الفرقان میں شائع ہوتی رہی ہیں، نظام ملت میں شائع ہوتی رہی ہیں، اور ان کی کتابوں میں بھی. اچھا، بڑے سے بڑے مفکر سے اختلاف ہو سکتا ہے، اور دنیا کا کوئی مفکر ایسا نہیں ہے جس کی باتوں سے اختلاف نہیں کیا گیا. ورنہ ایک عام آدمی ہے جو باتیں وہی کہتا ہے جو سب کہتے رہتے ہیں، سب بیان کرتے رہتے ہیں، اس سے پھر کوئی اختلاف نہیں ہوتا. مفکر تو ہمیشہ کوئی نئی بات کہتا ہے، اور وہ نئی باتیں مولانا عطیق الرحمن سنبھلی صاحب نے کی. محترم جناب صدر جلسہ اور ڈاکٹر قابل احترام ڈاکٹر محسن عثمانی صاحب، جناب منصور آغا صاحب اور بھائی ابرار اصلاحی صاحب، اور تمام معزز شرکائے نشست، ابا جی کے انتقال کے بعد ان کی تعزیت کے لیے یا دعائیہ نشست کے عنوان سے یہ جو پروگرام رکھا گیا، دراصل اس کے داعی ہمارے ابرار صاحب اور منصور آقا صاحب رہے. انہی کی یہ تجویز تھی کہ ایسی ایک نشست منعقد کی جائے جس میں حضرت مولانا کا تذکرہ ہو، اور انہوں نے اپنی زندگی میں جو علمی اور دینی خدمات انجام دی ان کا تذکرہ ہو. کیونکہ جیسے صاحب نے فرمایا کہ اگر وہ 40-45 سال تک باہر ملک ان کا قیام نہ ہوتا تو آج ان سے واقف حضرات کی تعداد ہندوستان میں بہت زیادہ ہوتی، کیونکہ اس 40-45 سال میں ان کی تمام علمی اور قلمی سرگرمیوں کا مرکز اور محور انگلستان میں رہا. تو یہاں کے اس درمیان کے جو لوگ ہیں، جنہیں ہم نئی نسل کے لوگ کہہ سکتے ہیں، وہ بڑی حد تک ان سے استفادہ بھی نہیں کر سکے، بلکہ بہت بڑی تعداد ایسی ہوگی جو ان سے واقف بھی نہیں رہے. اس لحاظ سے تو اس طرح کی نشست جو ہے وہ انشاءاللہ اس ضرورت کو پورا کر رہی ہے جس کو سامنے رکھ کے یہ نشست کا انعقاد کیا گیا. ابا جی چونکہ ایک عالم دین تھے اور صاحب قلم تھے، ان کی حیثیت عرفی یہی تھی، تو اس لحاظ سے ان کے جو علمی اور دینی ان کا مقام و مرتبہ تھا، ان کی جو دینی اور ملی خدمات تھیں، ان کا بہتر سے بہتر طریقے پر جو احاطہ کیا جا سکتا تھا وہ اس نشست کے شرکاء نے اور یہاں موجود حضرات نے بہت اچھی طرح سے اس کا حق ادا کر دیا. اس کے بعد ان کے علمی مقام و مرتبے اور ان کی دینی و ملی خدمات وغیرہ کے سلسلے میں تو کچھ اور کہنے کی گنجائش نہیں ہے، اور نہ میرا یہ مقام ہے کہ میں اس سلسلے میں مزید کوئی علم کشائی کروں. البتہ جیسے کہ منصور آغا صاحب نے توجہ دلائی کہ آپ ان کے صاحبزادے ہونے کی حیثیت سے آپ نے ان کو جتنا قریب سے دیکھا اور بڑھتا، اس کے لیے اس تعلق سے ضروری ہے کہ آپ بھی اپنے کچھ خیالات کا اظہار کریں. تو میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ علم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہترین علم وہ ہے جو دل میں اتر کر عمل سے ظاہر ہو. میں نے اللہ کے فضل سے اپنے ابا جی کو اس پیمانے پر پورا اترتا ہوا دیکھا. وہ ایک عالم دین ہی نہیں تھے، ایک عالم بعمل تھے، اور انہوں نے زندگی کے ہر گوشے میں اور اپنے تمام معاملات میں اپنی اس حیثیت کو مقدم رکھا، اور کہیں پر اپنے اس حیثیت کو انہوں نے فراموش نہیں کیا، پیچھے نہیں کیا. زندگی کا کوئی بھی کام ہو، اور اسی کا فیض رہا ہوگا کہ بالکل شروع کے دور سے جو علم انہوں نے حاصل کیا اور جس طرح کی سرپرستی انہیں اپنے والد صاحب کے ذریعے ملی، ان سب باتوں کا اثر ہوگا یقینی طور پر کہ ابا جی بالکل شروع سے
بہت ہی سادہ زندگی اور ایک عجیب و غریب قسم کے حالات ان کے سامنے آئے، لیکن وہ جس راستے کو انہوں نے اپنے لیے چن لیا تھا وہ ان کو اس ڈگر سے ہٹا نہیں سکے۔ جب وہ اپنی تعلیم مکمل کر کے اور اپنے والد صاحب کی سرپرستی میں ان کے ساتھ قیام کرنے کے لیے لکھنؤ واپس تشریف لائے تو ہمارے دادا صاحب نے ابا جی کو اپنے ماہنامہ الفرقان کی کچھ ذمہ داریاں سونپ دی۔ وہ اس میں مضامین بھی لکھتے تھے اور اس کے دفتر اور رسالے کی تیاری، ترتیب و تیاری کے سلسلے میں بھی اپنے والد صاحب کی معاونت کرتے تھے۔ تو یا مجھے تحقیق نہیں لیکن یہ گمان غالب ہے کہ ہمارے دادا صاحب نے ان کے اخراجات کے لیے یقیناً کوئی وظیفہ مقرر کر دیا ہوگا جس سے ان کے اخراجات پورے ہوں۔ لیکن بہرحال الفرقان تو کوئی اس طرح کا رسالہ نہیں تھا کہ وہ بہت زیادہ ضروریات کا تکفل کر سکے۔ وہ تو خود الفرقان اپنی زندگی میں نہ معلوم کتنی مرتبہ ایسے ادوار سے گزرا کہ اسے بند کرنے کی نوبت آتی تھی۔ بہرحال اس زمانے کے کچھ ایک دو واقعات جو میرے والدہ نے مجھے سنائے بالکل شروع کی ابتدائی دور کے، اس سے میں نے جو بات کہی کہ وہ ایک عالم باعمل تھے اور بہت راسخ العقیدہ قسم کے عالم تھے، اس سے کچھ پہلو ایسے سامنے آتے ہیں۔ میرے والدہ نے بتایا کہ تمہارے ابا کو کبھی دنیاوی اسباب و وسائل فراہم کرنے سے اپنے واسطے کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ ہم کہا کہ جب تم لوگ بڑے ہونے لگے تو میں نے کبھی ان سے دبی زبان سے یہ بات کہہ دی کہ آپ بچے بڑے ہو رہے ہیں، گھر کے اخراجات میں بھی اضافہ ہوگا، ہماری ذمہ داریوں میں بھی اضافہ ہوگا، لیکن آپ تو اس بارے میں کچھ سوچتے ہی نہیں، آپ کو ایسا ہے جیسے ان باتوں سے کوئی دلچسپی نہیں۔ تو ابا جی نے جو ان کو جو جواب دیا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ابا نے کہا ہم دنیا میں پیسے کمانے کے لیے نہیں آئے، اور ہم جس کام کے لیے آئے ہیں وہی کر رہے ہیں اور وہی کرتے رہیں گے۔ رہی ہماری ضروریات تو جس کا ہم کام کر رہے ہیں وہ ان ضروریات کو پورا کرے گا۔ اور پھر ساری زندگی ان کا تعامل رہا اسی طرح کا، اسی چیز پر ان کا عمل رہا، کہیں فرق نہیں آیا۔ یہاں تک کہ درمیان میں کچھ واقعات ایسے پیش آئے، بہت مختصراً اس کی طرف اشارہ کر دوں کہ جب الفرقان کی ذمہ داریاں وہ اٹھائے ہوئے تھے، اس زمانے میں ملک میں ایسے حالات پیدا ہوئے کہ ایک ہفتہ وار جو بعد میں ہفتہ وار نظام ملے جس کا بھی تذکرہ بھی کیا گیا یہاں پر، تو ماہنامہ الفرقان کے ساتھ وہ ہفتہ وار نظام ملت جو ہے وہ جاری ہوا۔ تو اس کی جو ایک ٹرسٹ تھا جو جس کی سرپرستی میں وہ رسالہ وہ جاری کیا گیا تھا ہفتہ روزہ، ان کی ٹرسٹ کی طرف سے جب وہاں کے اسٹاف کے بارے میں یہ طے کیا گیا کہ بھئی کیا کیا ذمہ داری ہوں گی کس کی اور کیا ان کو مشاہرہ پیش کیا جائے گا، تو ابا کے سامنے جب یہ بات آئی تو ابا جی نے کہا کوئی مشاہرہ لینا قبول نہیں کیا اور کہا کہ میں اعزازی مدیر ہی رہوں گا۔ یہ بات اس آدمی نے کہی جس کو اپنی بیوی کو اپنے گھر کے خاص حالات پر وہ جواب دینا پڑا تھا، یعنی گھر کے حالات کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں، لیکن ابا جی نے ندائے ملت کے جو ذمہ داریاں سنبھالی تھی اس کے لیے کوئی مشاہرہ لینا قبول نہیں کیا۔ اس کے بعد ان کی طبیعت مستقل خراب رہتی تھی، اور خاص طور سے میں ذکر کر دوں کہ نظام ملت کی جو انہوں نے ذمہ داریاں سنبھالی تو ایک طرف تو الفرقان کی ذمہ داریاں تھیں، دوسری طرف یہ وہ تو پھر بھی ماہنامہ تھا، یہ ہفتہ روزہ تھا، تو اس دوہری جو مصروفیت اور ذمہ داری تھی وہ ان کے لیے آساب شکل ثابت ہوئی۔
اور کچھ ہی برسوں میں ان کی طبیعت جو پہلے بھی ناساز تھی اتنا زیادہ وہ متاثر ہو گئی کہ وہ لکھنے پڑھنے کا کام کرنے کے قابل نہیں رہے. یہ بات جب ہمارے دادا صاحب کے ذریعے، کیونکہ وہ الفرقان میں جب مضامین نہیں آتے تھے تو انہوں نے ابا جی کا حال الفرقان میں لکھا، تو اس میں یہ بات بھی ذکر کی کہ اب ان کی طبیعت کی، اب وہ طبیعت کی خرابی کے ایسے مرحلے میں پہنچ گئے ہیں کہ ان کے معالجین کا خیال یہ ہے کہ اب ان کے لیے آب و ہوا تبدیل کرانا اور اسے کسی ٹھنڈے مقام پر رہائش اختیار کرنا کسی بھی علاج سے زیادہ ضروری ہو گیا ہے. اب یہاں کے ماحول میں رہ کر صرف دواؤں کے ذریعے سے ان کا علاج نہیں کیا جا سکتا. تو دادا صاحب کے اس تذکرے کے بعد ان کے کچھ اہل تعلق نے انگلستان سے دادا صاحب کو یہ لکھا کہ ہمیں مولانا عاطف صاحب کی طبیعت کی مستقل خرابی کے بارے میں معلوم ہوا ہے اور ڈاکٹروں نے یہ مشورہ دیا ہے کہ ان کی جگہ تبدیل کرا دیا ہے، کسی ٹھنڈے ملک میں جا کے رہیں، کسی ٹھنڈے مقام پہ رہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ مولانا عاطف صاحب کو یہاں بھیج دیجیے اور ہم ان کی یہاں میزبانی کریں گے. اور ہم کو پوری امید ہے کہ جب ڈاکٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی ٹھنڈی جگہ پر رہنے سے ان کا علاج صحیح طریقے سے ہو سکتا ہے، ان کی صحت اور طبیعت دوبارہ بحال ہو سکتی ہے، تو آپ ان کو یہاں بھجوا دیجیے. ان حالات میں ان کو وہ پہلی مرتبہ لندن بھیجا گیا اور دادا صاحب نے ہمارے ان کو بھیجا وہاں پر. تو بتانے کی بات یہ ہے کہ 3 مہینے کے، صرف 3 مہینے کا قیام میں ان کی طبیعت اتنی زیادہ بہتر ہو گئی اور صحت اتنی اچھی ہو گئی کہ اس کے بعد جب وہ واپس آئے تو درمیان میں 3 مہینے وہ حرمین شریفین میں بھی رہے، وہ 6 مہینے کے بعد واپس آئے. تو ان 6 مہینوں کے بعد وہ پہچانے نہیں جاتے تھے. ان کا کہنا یہ تھا کہ زندگی میں سب سے زیادہ میرا جو جب کبھی وزن رہا ہوگا وہ اب ہو گیا ہے. تو اتنی تبدیلی ان کے صحت میں آ گئی. وہاں ان کی اور کرائے کے مکان کے بارے میں آپ نے بتایا. وسیم بریلوی صاحب کا شعر ہے کہ یہ تمام جھگڑے یہاں ملکیت کے ہوتے ہیں، یہ تمام جھگڑے یہاں ملکیت کے ہوتے ہیں، کہیں بھی رہنا مگر گھر کرائے کا رکھنا. تو آپ کو اس جھگڑے سے محفوظ کر گئے ہو. بہرحال یہ وہ حضرات ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ زندگی ایسی جیو کہ دشمنوں کو رشک ہو. زندگی ایسی جیو کہ دشمنوں کو رشک ہو اور موت ہو ایسی کہ دنیا دیر تک ماتم کرے. اسی ماتم کا یہ حصہ ہے کہ ہم سب کو افسوس ہے کہ ایسی شخصیت ان لوگوں کے درمیان سے چلی گئی. میں اس وقت مولانا اسد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی یاد کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ ایک طویل عرصے تک تعلق رہا اور اسی وجہ سے کچھ ایسے حضرات سے کبھی کبھی ملاقات ہوئی ہے. بہرحال مجھے یہ تو یاد نہیں کچھ بھی کہ ان سے ملاقات میں کیا باتیں ہوں اور کس سن میں ملاقات ہوئی، لیکن ان حضرات سے ملاقات ہوئی اور ان ملاقاتوں میں جو بزرگوں سے سیکھا ہے اسی کی اثر ہے کہ ہم آپ حضرات میں آج بھی بیٹھ جاتے ہیں. لیکن یہ صدارت وغیرہ تو بس وہی ہے کہ شعر ہے کہ میں
हिम्मत व जुर्रत क्या है कि तर्जुमाने हिम्मत व जुर्रत हूँ, तर्जुमाने हिम्मत व जुर्रत हूँ, लेकिन घर में हूँ मैं, महाजे जंग से लौटे हुए लश्कर में हूँ। तो इसलिए ये वो मकाम मिल जाता है, वरना इसके अहल नहीं है। अपनी तारीफ खुद सुनना, उसके बारे में यहाँ पर तज़किरा हुआ और बहुत सी बातें आपने अपने वालिद के बारे में बताई। एक वक्त था कि वालिदैन के सामने बच्चे बोल नहीं सकते थे। हमारे हुसर अलैहिर्रहमा, अल्लाह उन्हें गरीब की रहमत करे, उनका कहना था कि हमने कभी अपनी वालिदा कोई बात किया, हमने कभी अपने वालिद से डायरेक्ट बात नहीं की। जो बात वो कहते हैं और उससे मुताल्लिक कुछ जवाब देना होता तो वालिदा को बताते। बहरहाल हमारे वालिद अलैहिर्रहमा, अल्लाह उन्हें बरी के रहमत करे, हम लोगों का ये अमल नहीं था। हम लोग अपने वालिद से जिद भी कर लेते थे और उनकी बात तो सुनते ही थे। कभी उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बात हो जाती तो वो कहते थे क्यों मियां तुम्हारे 2-4 जूते लगाए, बस वो कितना ही काफी होता। लेकिन हमारे वालिद की एक खुसूसियत थी कि वो कोई बात होती तो ये कहते कि अपनी वालिदा से पूछ। हाँ, अगर वालिद साहब ने कुछ कह दिया तो उसमें वालिदा की मुदाखलत नहीं होती, लेकिन अमूमन ये होता था कोई बात हो पूछ ली। इस तरह से घर चलता था। और ये चंद ही हजरात होते हैं जिनके बारे में ये गुफ्तगू और उनकी ताज़ियत उनके ऊपर एहसान नहीं है, न उनके घर वालों के ऊपर एहसान है, बल्कि उनके इतने एहसानात हैं हम लोगों के ऊपर कि हमारा फर्ज है कि हम उसको याद करें और इस्लाह करें। एक शेर है कि लाई हयात आए क़ज़ा ले चली चले, न अपनी खुशी आए न अपनी खुशी चले। ये पोल्ट्री फार्म की मुर्गियों के लिए है, आती हैं, कच्ची हैं और चली जाती हैं। इंसान बड़ी दुआओं से आता है और उसके बड़े जिंदगी के मकासद होते हैं, ऐसा करे वैसा करे, मिल्लत के लिए करे, अपने घर के लिए करे। तो वो ऐसे लोगों में वो है, क्योंकि इंसान क्या मौत तो बरहक है, हर एक को आनी। आपने लंदन का जिक्र किया, एक स्टीफन हॉकिंग एक साइंटिस्ट हुए, ये 2020 का फलसफा उन्होंने दिया था। वो एक व्हील चेयर पर बैठे रहते थे, गर्दन उनकी ऐसी रहती थी, और आखिर में जब उनका इंतकाल हुआ तो इससे भी वो गई गुजरी, उनकी हालत हो गई और वो लेटे लेटे आंखों के उससे कंप्यूटर अपना चलाते थे। उन्होंने कहा था कि बाय द ईयर 2020 all secrets of life will be revealed, death will be decoded,
and no one will die. लेकिन 2019 में वही चल बसे। तो मौत तो हर एक को आनी है, अब उसको किस तरह से याद करना है। और बहुत से लोग जो हैं वो जब इंतकाल होता है तो किसी के लिए कुछ नहीं करके गए, लेकिन ये किरदार है, इंसान की जिम्मेदारी है। उसकी ताज़ियत के लिए अगर जनाजा जा रहा है तो खड़े हो जाओ, 2-4 कदम चल दो। कोई भी किसी भी मजहब का हो, हमारे मुल्क के अंदर कुछ भी हो, किसी का जनाजा जा रहा हो, दूसरा आदमी हाथ जोड़ के खड़ा हो जाए, चलने की कोशिश करेगा। अब इस हालत में इंसान दूसरे के ऊपर उसका शुक्रिया नहीं अदा कर सकता। इसलिए किसी ने कहा कि जब उठाओ मेरी मैयत माफ कर देना मुझे, जब उठाओ मेरी मैयत माफ कर देना मुझे, है सफर मेरा तुम्हें नाहक परेशान कर दिया। शुक्रिया ए कब्र तक पहुंचाने वालों शुक्रिया, अब अकेले ही चले जाएंगे इस मंजिल से हम। तो उस मंजिल से आगे तो इंसान को खुद ही जाना है, लेकिन वो जो पैदा होता है तो वो बड़ी दुआओं से पैदा होता है, और जब उसकी मौत आती है तो वो चला जाता है। लेकिन जो लोग दुनिया में कुछ करके गए हैं उनके लिए लोग दुआएं करते हैं और उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ मांगते हैं। तो मैं इस दुआ के साथ रब्बना अलैका तवक्कलना व अलैका अनबना व इलैकल मसीर, रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, रब्बिरहम्हुमा कमा